बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। INN के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। हुकूमत बचेगी कि नहीं बचेगी, असम्बलियाँ टूटेंगी कि बच जाएंगी, दोनों जानिब से हिकमत अमली बनाई जा रही है। कौन कामयाब होगा कौन नहीं, अभी किसी को भी पता नहीं। आपको क्या और मुझे क्या, तबसरे लोग कह रहे हैं, अफवाहें फैला रहे हैं, खबरें दे रहे हैं कि यूँ हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। परवेज़ इलाही को पता है कि जिस दिन असम्बली इजलास रुकेगा मामला गड़बड़ हो जाएगा, लिहाजा उनका इजलास जारी है, 40 दिनों से जारी है और मज़ीद जारी रहेगा। लोगों को बरात मिल रही है सब, और लोग खुश हैं, MP हजरात खुश हैं कि परवेज़ इलाही साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, जमहूरियत की खिदमत कर रहे हैं। लिहाजा अब एक राय और भी आई है कि परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो मुलाकात करेंगे 1 to 1 इमरान खान साहब से, और उसमें उनको हर तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे कि पाजी गुस्सा जान दो, इसी तरह चलन दो 6 महीने, वरना मामला गड़बड़ हो जाएगा। मैंने कल भी कहा था, आज भी कह रहा हूँ कि ये बात पक्की है। और अगर वो नहीं मानेंगे तो यहाँ महसूस हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि परवेज़ इलाही जो हैं वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे, वो असम्बलियाँ नहीं तोड़ेंगे। हालात ये बता रहे हैं। क्यों कि ये जो मामलात हैं जिस अंदाज में चल रहे हैं, उस अंदाज में परवेज़ इलाही की नहीं मानी जा रही। यकतरफा ट्रैफिक चल रही है PTI की और PTI के नादान दोस्तों की। वो लोग आपस में सलाह मशवरे कर रहे हैं। परवेज़ इलाही अकेले में समझाना चाहते हैं इमरान खान साहब को कि ये काम ऐसे नहीं होना चाहिए। मोहसिन इलाही भी मुल्क से बाहर हैं, मामला जो हैं वो आपके सामने हैं, किसी से छुपे नहीं हैं। ऐसे मौके पर तो उन्हें होना चाहिए था। आज वैसे भी एक सियासी तौर पर जो बातचीत है वो एक और भी है कि आज 55वां यौम तासीस है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो उस हवाले से भी यौम तासीस भी मना रही है। लेकिन तफसीलात बताने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें। हालात व वाक़यात ये बता रहे हैं कि पंजाब की हुकूमत जो है वो इसी तरह कायम रहेगी, और हुकूमत जो है यानी वफाकी हुकूमत भी चाहती है कि परवेज़ इलाही उनको बारह खा जाएंगे। अगर परवेज़ इलाही नीवे होकर उन्होंने हाथ में ला लें तो मसला ठीक रहेगा और फिर यही हुकूमत चलेगी, अगर वो इमरान खान साहब के कहने पर असम्बलियाँ तोड़ने की बात ना करें। फ़िलहाल तो ऐसा चांस नहीं है कि टूट जाएँ, क्योंकि असम्बली का इजलास जारी है और परवेज़ इलाही साहब ये कह चुके हैं कि जनाब जारी इजलास में गवर्नर राज भी नहीं लग सकता। वो बड़े मुतमईन हैं। हाँ, उनको थोड़ा सा ख़तरा था, किससे? मोहसिन इलाही के ख़िलाफ़ जो मुकदमात थे, जो मामलात थे, तो उन्होंने मोहसिन इलाही को स्पेन भेज दिया कि जा पुत्र तू तो मौजा कर, मैं निबड़ लाँगा। अब मामलात जो हैं वो आसिफ जरदारी साहब हैं और चौधरी शुजात हुसैन साहब, इनकी आपस में जो सियासी बसीरत है और मुफाहमती पॉलिसी, उसमें मैंने एक व्लॉग में आपको बताया कि मुलाकात या रब्ता हो चुका है। तो उस रब्ते में परवेज़ अपना आसिफ जरदारी साहब से जो मुतालबात रखे, जो शराइत रखी इमरान खान ने, उसमें यह भी था कि PDM का एक वफ्द वो ज़मान पार्क आए और आकर इमरान खान साहब की इयादत करे और उनसे क्या रिक्वेस्ट करे कि जनाब आप असम्बलियाँ ना तोड़ें, आपकी बड़ी मेहरबानी। लेकिन नवाज शरीफ साहब इस बात को मानने को तैयार नहीं, ये बात मैं आपको कह चुका हूँ। और मोहसिन इलाही भी इन मौजूदा हालात में पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है। जब वो हालात देखेंगे जब ही आएंगे। अब क्या होगा? अब मामला जो है वो किस तरफ जा रहे हैं? मामला इस तरफ जा रहे हैं कि अभी दोनों जानिब से माहिरीन जो हैं, माहिरीन कानून, वो बैठे हुए सिर जोड़ के, हुकूमत की जानिब से भी, परवेज़ इलाही की जानिब से भी, PTI की जानिब से भी, वो आइनी हल ढूंढ रहे हैं इसका, और आइनी हल किसी के पास नज़र नहीं आ रहा। मौजूदा हुकूमत को बचाने के लिए, यानी पंजाब हुकूमत को बचाने के लिए परवेज़ इलाही तो सर तोड़ कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कल बाजवा साहब की बेतहाशा तारीफ़ की, हालांकि उनके इत्तेहादी PTI के जितने भी यूथिए हैं, जितने भी नौजवान हैं, जितने भी दानिश्वर हैं, वो बाजवा साहब की ईंट से ईंट बजाने के चक्कर में उन्हें पता है कि अब ताकत ख़त्म हो गई। वो जादू की छड़ी उनके पास से वो चली गई आसिम मुनीर साहब के पास, और आसिम मुनीर साहब कम से कम 2-3 महीने तो अभी लिहाज करेंगे, लोगों का ख्याल करेंगे। लेकिन उन्हें सोचना चाहिए कि अगर मुल्क की हालात में इसी तरह गड़बड़ हुई और फ़ौज के ख़िलाफ़ इसी तरह नारेबाजी करते रहे तो अदारे कमज़ोर होते हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आसिम मुनीर साहब खामोश बैठे रहें। सैयद बादशाह ज़रूर है कि मसलियत का शिकार हो सकते हैं, लिहाज कर सकते हैं, ज़बरदस्ती नहीं करेंगे, लेकिन उन्होंने कभी बेउसूली भी उनकी तारीख़ में कभी नहीं है, जो जितनी सर्विस उन्होंने गुजारी है। अब फैज़ आलम
جو دوا خانہ تھا فیض عالم جس سے ان کو دوا ملتی تھی یعنی پی ٹی آئی کو، وہ بھی ختم ہو گیا۔ کیوں کہ فیض حمید صاحب نے جو ہے وہ ایڈوانس ریٹائرمنٹ لے لی ہے، اور اس لیے ایڈوانس ریٹائرمنٹ لی ہے کہ اگر وہ استعفیٰ دیتے تو ان کی مراد ختم ہو جاتی، لہٰذا مراد تو کوئی بھی چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، اور انہیں پتہ لگ گیا کہ اب معاملہ جو ہے وہ گڑبڑ ہو گیا ہے، اب ان کی بات نہیں چلے گی، لہٰذا انہوں نے ایڈوانس ریٹائرمنٹ، ورنہ اپریل میں تو ساروں نے ریٹائر ہو جائے، تو انہوں نے کہا پہلے ہی ریٹائرمنٹ لے لو تاکہ اپنی مراد پوری ہو جائے۔ تو فیض عالم دوا خانہ بھی بند ہو گیا، وہاں سے بھی دوا نہیں ملے گی، تو پھر عمران خان صاحب کیا کریں گے؟ عمران خان صاحب تو بضد ہیں کہ ان کو سبق سکھانا ہے، یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے، یہ جو زبردستی لائی گئی ہے، اس کو ہم نے ہر قیمت پہ سبق سکھانا ہے، ان کو گھر بھیجنا ہے اور ان کو آئندہ الیکشن کے لیے تیار کرنا ہے۔ لیکن وہ لوگ الیکشن کے لیے تیار نہیں ہیں، بڑے مطمئن ہیں، شریف برادران بھی مطمئن بیٹھے ہیں، ان کے اتحادی بھی مطمئن بیٹھے ہیں۔ آصف زرداری صاحب نے اپنی کارروائی آگے ڈالی کیونکہ ان کو کہا گیا تھا، ان کی ڈیوٹی لگی تھی، تو ان کو کہا گیا کہ بھئی آپ کر کے دیکھ لیں، اگر ہوتی مفاہمت تو کر لیتے ہیں، بیٹھ کے بات کریں، کیونکہ الیکشن اصلاحات بھی چاہیے۔ اب فواد چودھری صاحب کہتے ہیں الیکشن اصلاحات تو ہم خود کر لیں گے، یعنی وہ تیار بیٹھے گا ہم تو ہو جائیں گے۔ کیوں کہ انہوں نے امریکی سفیر سے بھی 1 to 1 ملاقات کی ہے، وہ امریکی سفیر جس نے مطلب سائفر بھجوایا تھا، جس نے آ کے مداخلت کی تھی، جس نے ان کی حکومت گروائی تھی، اس سے بھی 1 to 1 ملاقات کر رہا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں قوم کے اعلیٰ مفاد میں عمران خان صاحب نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس پہ بیک فٹ کھیلتے ہیں، اور ہم بھی اسی بات پہ ان سے رابطے کر رہے ہیں کہ تعلقات اچھے ہونے چاہیے تاکہ اجتماعی ترقی اور خوشحالی کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ اب یہ معاملات جو ہیں یہ دونوں جانب سے چل رہے ہیں۔ حکومت جو ہے یعنی وفاقی حکومت اور مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادیوں نے تیاری کی ہے کہ پنجاب میں وہ تحریک عدم اعتماد لائیں گے، لیکن تحریک عدم اعتماد لانے کا مطلب جو ہے صرف ان کو ہلانا جلانا ہے، ابھی انہوں نے اس کی کامیابی کی طرف نہیں جانا، بلکہ یہ بھی لوگ کہنے والے کہہ رہے ہیں، ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بعد میں وہ واپس لے لیں گے، لیکن ان کو صرف ایک دکھانا ہے، اشارہ کرنا ہے کہ بھائی ابھی ہو سکتا ہے۔ اسی طرح گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں، تو گورنر راج بھی پرویز راج صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی کا اجلاس جاری ہے، کچھ نہیں ہو سکتا۔ لگتا ہے صحیح ہے کہ نہ پنجاب اسمبلی ٹوٹے گی نہ ہی یہ، لیکن عمران خان صاحب اگر یہی کرنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ فوری طور پہ جو ہے وہ کے پی کے اسمبلی کو توڑ دیں۔ لیکن اندر دی گل پتہ کی ہے، اندر دی گل ہے کہ جناب پی ٹی آئی کے اندر بھی مختلف لوگ ایسے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ آخری سال ہے، اگلے سال ہم نے الیکشن میں جانا ہے، تو کیا منہ لے کے جائیں گے؟ ترقیاتی فنڈ چاہیے، کچھ کام کرانے ہیں، تو اگر ہم اسمبلیوں سے باہر آ گئے، ہم اس سسٹم سے باہر آ گئے تو اگلے الیکشن میں کس طرح جائیں گے، کیا کریں گے؟ لہٰذا وہاں بھی مخالفت پائی جا رہی ہے اسمبلیوں کی تحلیل پر، لہٰذا عمران خان صاحب بھی پھنسے ہوئے ہیں، اور عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کر کے اپنا یہ کارڈ کھیل کے حکومت کو بھی پھنسا لیا ہے۔ اب جال کس کا مضبوط ہے، کون جال کو توڑنے میں کامیاب ہوگا اور کون ناکام ہوگا، یہی اس سال کا خاص طور پہ 2022 کا جو ہے نا افراتفری کی جو سیاست ہو رہی ہے، جس میں لوگوں کے خلاف باتیں ہو رہی ہیں، مقدمات بن رہے ہیں۔ اعظم سواتی صاحب جو دوبارہ ریمانڈ پہ جا چکے ہیں، حکومت کے مہمان بن چکے ہیں، باقی بھی مہمانوں کی بات ہو رہی ہے کہ ابھی اور بھی لوگ مہمان بنیں گے، تو معاملہ جو ہے اس طرح حل نہیں ہوگا۔ ہم اور آپ یہی خواہش رکھتے ہیں کہ جمہوریت چلتی رہنی چاہیے، جمہوریت بہتر ہے، جمہوری اقدام ہونا چاہیے، پارلیمانی نظام میں پارلیمنٹ کو مستحکم ہونا چاہیے، لیکن جو سسٹم ہے، جو ہمارے سیاستدان ہیں، وہ سب مل کے ایسا کر رہے ہیں کہ ایسا نہیں۔ کیوں کہ ہمیں گلا تھا، شکوہ تھا کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں ان کی زبان اچھی نہیں ہے، خاص طور پہ شہباز گل، جو ڈاکٹر شہباز گل، ان کی زبان جو استعمال ہونے کی وہ اچھی نہیں، لیکن حضرت مولانا نے جو زبان استعمال کی اس پہ بھی بڑی لعن طعن ہو رہی ہے، بڑا ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ بلکہ یہاں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں کہ ڈاکٹر جو ہیں صوبائی وزیر جو ہیں وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد، وہ ان کے خلاف جو ہیں وہ عدالت میں جا رہی ہیں کہ انہوں نے جو زبان استعمال کی ہے، جو انداز استعمال کیا ہے، وہ توہین عورت ہے، یعنی عورت کی تذلیل کی گئی ہے، اور انہوں نے عورت کو عزت دینے کی بات کرنے کے بجائے کہ اسلام جو ہے عورت کو عزت دیتا ہے، عورت کو آزادی دیتا ہے، تو مولانا صاحب نے بھی ایک ایسی زبان استعمال کی ہے کہ وہ اچھی نہیں ہے۔ لہٰذا یہ معاملات جو ہیں ابھی بگڑتے لگ رہے ہیں، سلجھتے ہوئے نہیں لگ رہے، یعنی سلجھتے ہوئے نہیں لگ رہے، سلجھتے ہوئے لگ رہے ہیں۔ سلجھیں گے معاملات تو بات آگے چلے گی، یعنی جمہوریت بھی بڑھے گی، پارلیمانی نظام بھی بڑھے گا، لوگوں کی مسائل بھی حل ہوں گے، ترقی اور خوشحالی کے راستے بھی نکلیں گے۔ اسحاق ڈار صاحب نے تو ایک خوشی کا سنایا ہے، پیغام دیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں $50 کروڑ آ گئے ہیں
کیسے آئے، کس مد میں آئے، اس کا کیا فائدہ ہوگا، معاشی صورتحال بہتری آئے گی نہیں آئے گی، عوام کو کوئی ریلیف ملے گا نہیں ملے گا، یہ چند دنوں میں سامنے آ جائے گا۔ لیکن حکومت دن رات اپنی کوشش کر رہی ہے، وہ یہی کہہ رہی ہے کہ تھوڑا سا ٹائم اور لے کے ہم عوام کو ریلیف دینا چاہتے ہیں۔ کامیاب ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، ناکام ہوتی ہے، اس کی قسمت۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے عنوان کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اپنی شخصیت کے مطابق۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ نگہبان۔